بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ ابو سفیان نے پچھلے سال کیے ہوئے وعدوں کا پورا پاس رکھا، جیسے کہ حدیبیہ میں طے ہوا تھا کہ قریش نے کعبے کے احاطے کو مکمل طور پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے کر دیا اور انہیں یہاں زیارت کے لیے لائق ہر نشانی تک بلا روک ٹوک رسائی دے دی۔ ضلع وطنی میں واپسی کے خواب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صالحہ سال تک دن اور رات بچین رکھ رہا تھا، اور اب موقع آ گیا تھا کہ وہ آبائی شہر میں اپنی مٹی پر دوبارہ قدم رکھ سکتے تھے۔ جیسا کہ اس موقع پر پیش آنے والے واقعات اور جذباتی مناظر کی توقع ہے، اوائلی دور کے اسلامی تاریخوں نے اور تاریخ دانوں نے متوقع طور پر عظیم الشان واقعے کی تفصیلات کو بیان کرنے میں غیر معمولی اختصار سے کام لیا ہے، یہاں تک کہ ابن اسحاق نے بھی اس واقعے کے لیے صرف اور صرف ایک صفحہ وقف کیا ہے، حالانکہ یہاں درجن بھر صفحات پر پھیلی تفصیلات جمع کی جا سکتی تھی۔ وہ بیانے میں بھی خاصی پھرتی سے آگے بڑھ گئے اور لکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام مکہ پہنچے، حجر اسود یعنی سیاہ پتھر کو اپنی چھری سے چھوا، پھر خرامہ حرم کے گرد ساج چکر لگائے اور قربانی کے سر منڈوا دیا۔ یہ اختصار یہ خاصا عجیب اور بجھا ہوا محسوس ہوتا ہے، یا پھر اس پر بس ایسا گما ہوتا ہے کہ جیسے کسی نامکمل کہانی کی شروعات ہے۔ چلو وہ تو قریش تھے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے جانے پہچانے گلی کوچوں سے اتنے عرصے بعد گزرتے ہوئے خود پر گڑی ہوئی نفرت آنگیز نگاہوں کو محسوس کر کے پریشان تھے؟ کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام واقعی جان چکے تھے کہ مکہ کے باسی ابھی تک ان کا بڑا ہی برا ہی چاہتے ہیں، یا پھر اب یہ سب اس حقیقت کے سامنے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی کہ وہ ایک بار پھر اپنی جائے پیدائش پر واپس پہنچ چکے ہیں اور سات چکر لگا رہے ہیں؟ یہ سفر صرف اور صرف ماضی میں اپنے آپ سے کیے اس عہد کا ایک حصہ تھا جو اپنی ہی اندر سلگتا رہتا تھا، چاہے جو بھی ہو وہ واپس آ کر رہیں گے، یا کہو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی خود کو اس جگہ سے جدا دور سمجھا ہی نہیں۔ ہم صرف یہ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے جیسا کہ طے ہوا تھا پورے 3 دن مکہ میں قیام کیا، چونکہ اب لوگوں کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سچائی یعنی صرف اور صرف زیارت کے ارادے پر یقین آ چکا تھا۔ ان 3 دنوں میں کئی لوگوں نے اسلام قبول کر لیا، کئی ایسے تھے جنہوں نے کھلے عام تو اس کا اظہار نہیں کیا لیکن اشارتاً سب کو بتا دیا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔